ناظرین السلام علیکم، میں محمد فرید صدیقی، 99 نیوز وائس آف انڈیا کے خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ پرانے شہر میں غنڈہ گردی عام ہوتے جا رہی ہے، ایک شخص پر قاتلانہ حملہ۔ پاور نامی گروہ کے سرغنہ ایم اے رحمان عرف پاور کا اپنے دو ساتھیوں کے ساتھ مل کر ہاشم آباد چندران گٹے کے ساکن مرزا مبین الدین پر قاتلانہ حملہ کرتے ہوئے مرزا مبین الدین کو شدید زخمی کر دیا۔ شدید زخمی مبین الدین کو دواخانہ عثمانیہ منتقل کر دیا۔ پولیس نے اس معاملے میں کیس درج کرتے ہوئے اپنی تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ حملے کی وجہ پیسے کے لین دین کو لے کر ہوئی ہے۔ بہرحال پولیس پتہ لگائے گی تحقیقات ہونے کے بعد کہ معاملہ اصل میں کیا ہے۔ آئیے ناظرین اس خبر پر ایک تفصیلی روشنی ڈالتے ہیں ہمارے نمائندے جہانگیر علی کے ساتھ۔ گاڑی خریدا ہے میرے سے، کیونکہ گاڑی کے پیسے دینا ہے، وہ گاڑی لے آ کے اسکریپ کر دیا، وہ میرے نام پہ آ رہا دار رہا، بول کے بولا پیسے دیے، اس کو پیسے نہیں ختم کرتے، میرے پاس پیسے نہیں ہے، بولا اچھا تو پیسے دیے، پیسے دیے، کتنے دن سے پیچھے پڑا، دیے پیسے، بولا بھائی بولے تو آپ وہیں آؤ پلاؤ میرے کو، شراب پلاؤ نہیں پلا تو، بولا بھائی دیے پیسے میرے پاس، بولے تو بولتا بھائی یا تیرے کو مار دینے والا ہوں یا پھر تو وہ گاڑی والے کو جان سے مار دیتا، بول کے بولا۔ تین چار جنے تھے، تین چار جنے تھے، وہ اتنا بڑا چاقو تھا، وہ چاقو میرا گلا رکھ کے کاٹ رہے تھے، گلا کاٹ رہے تھے۔